अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह ताला के फजल व करम और शुक्र के साथ आज की वीडियो का करते हैं आगाज़। सबसे पहले आप हमारा चैनल हिस्ट्री विद अदनान सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पर आपको हिस्ट्री के रिलेटेड वीडियोस देखने को मिलती रहेंगी। आज हम देखेंगे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के चंद वाक़यात को। आइए वीडियो का करते हैं आगाज़। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के कई बेटे थे, जिनमें से हज़रत यूसुफ सबसे छोटे थे। एक तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम बेइंतहा हसीन और खूबसूरत थे, दूसरे छोटे होने की वजह से बाप को बहुत ही प्यारे थे। यही वजह थी कि वो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को किसी वक्त भी अपनी नज़रों से ओझल ना होने देते थे। हज़रत यूसुफ अभी बच्चे ही थे कि उन्होंने ख्वाब देखा कि 11 सितारे और चाँद सूरज मुझे सजदा कर रहे हैं। ये सुनकर हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम उनसे और भी प्यार करने लगे और सख्ती से मना कर दिया कि वो अपने दूसरे सौतेले भाइयों को ये ख्वाब ना सुनाने। कहीं ऐसा ना हो कि वो शैतान के फरेब में आकर तेरे खिलाफ कोई बुरी तदबीरें करने लग जाएं। भाइयों ने जब देखा कि बाप का प्यार यूसुफ से बहुत बढ़ रहा है तो उन्होंने मिलकर सलाह की। ये तो बहुत बुरी बात है कि बाप की शफकत हमारे मुकाबले में यूसुफ पर ज़्यादा है। अगर यूसुफ अलैहिस्सलाम का खात्मा कर दिया जाए तो फिर यकीनन बाप हमसे ज़्यादा मोहब्बत करने लगेगा। सब ने मिलकर बाप से दरख्वास्त की कि यूसुफ को हमारे साथ बाहर खेलने कूदने के लिए भेजा जाए। हम उसके भाई और खैर ख्वाह ही तो हैं, हम उसकी पूरी हिफाजत करेंगे। हज़रत याकूब ने कहा, मुझे अंदेशा है कि तुम इसकी हिफाजत से गाफिल हो जाओ और कोई भेड़िया इसको खा जाए। उन्होंने मिलकर जवाब दिया, हम ताकतवर हैं, ऐसा नहीं हो सकता। आखिर बाप ने दिल पर पत्थर रखकर यूसुफ अलैहिस्सलाम को भाइयों के हाथ भेज दिया। भाइयों ने उसे बाहर ले जाकर एक अंधे कुएं में फेंक दिया और रात को रोते हुए घर वापस आ गए और बाप से कहा कि हम बाग में दौड़ लगा रहे थे। यूसुफ सामान के पास बैठा हुआ था कि एक भेड़िया आकर उसे खा गया। और सबूत में हज़रत यूसुफ का एक खून आलूद कुर्ता भी बाप के सामने पेश कर दिया। बूढ़े बाप के लिए स्वाय सब्र व शुक्र के चारा ही क्या था। हज़रत याकूब खामोश हो गए और उनकी सारी उम्र बेटे के फराक में रोते गुजर गई। जिस अंधे कुएं में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को फेंका गया था, उसके करीब ही एक काफिला आकर उतरा। उनमें से जब एक आदमी डोल लेकर कुएं पर पानी पीने के लिए आया तो उसने देखा कि एक हसीन और खूबसूरत लड़का कुएं में पड़ा हुआ है। इसने हज़रत यूसुफ को बाहर निकाल लिया। जब ये काफिला मिस्र पहुंचा तो मिस्र के बादशाह ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को चंद दरहमों के अवज़ खरीद लिया और अपनी बीवी जुलेखा से कहा कि मुमकिन है कि इससे हमें कोई मुनाफा पहुंचे या हम इसे अपना बेटा बना लें। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से पहले दूसरे कैदियों के अलावा एक शाही बावर्ची और एक बादशाह का साकी भी कैद खाने में था। इनके खिलाफ ये इल्ज़ाम था कि उन्होंने बादशाह को जहर देने की कोशिश की है। ये और दूसरे कैदी हज़रत यूसुफ के हुस्न जमाल और अखलाक से बहुत मुतासिर हुए। अब आपका ये काम था कि सारा दिन जेल के कैदियों को दीन हक की तबलीग करते रहते। एक दिन ये दोनों हज़रत यूसुफ के पास आए और कहने लगे, हमने अजीब ख्वाब देखे हैं। साकी ने कहा कि मैंने देखा कि मैं बादशाह को अंगूरी शराब पिला रहा हूँ। बावर्ची ने बयान किया, मैंने देखा है कि मेरे सर पर रोटियां हैं और परिंदे उनको नोच नोच कर खा रहे हैं। ये ख्वाब बयान करने के बाद उन्होंने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से उनकी ताबीर पूछी। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि साकी, तू रहा होकर फिर बादशाह की मुलाजमत पर चला जाएगा और बावर्ची को सूली पर चढ़ाया जाएगा और इसकी लाश को जानवर खाएंगे। आपने साकी से कहा कि जब रहा होकर वो अजीज मिस्र के दरबार में जाए तो मेरी बेगुनाही का यकीन दिलाए। हस्बे ताबीर बावर्ची को सूली पर लटकाया गया और साकी रहा हो गया, मगर रहा होने के बाद वो उस वादे को भूल गया जो उसने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से किया था। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम सालों जेल में रहे, लेकिन किसी को उनकी रहाई का ख्याल न आया। इत्तेफाक से एक दिन अजीज़े मिस्र ने ख्वाब देखा कि 7 दुबली पतली गायें 7 मोटी ताज़ी गायों को खा रही हैं और 7 सब्ज़ और 7 सूखी हुई बालें देखी हैं।
بادشاہ نے تمام لوگوں سے اس خواب کی تعبیر پوچھی مگر کوئی بھی صحیح جواب نہ دے سکا۔ اس موقع پر ساقی کو اپنا وعدہ یاد آیا۔ اس نے کہا، جیل میں ایک شخص ہے جو خواب کی صحیح تعبیر بیان کرتا ہے، میں اس کے پاس جاتا ہوں۔ عزیز مصر کی اجازت لے کر وہ جیل میں حضرت یوسف علیہ السلام کی خدمت میں آیا اور بادشاہ کا خواب بیان کیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ اس خواب کی تعبیر تو یہ ہے کہ 7 سال تو تمہارے ملک میں خوشحالی رہے گی اور 7 سال قحط پڑے گا، پھر 1 سال خوشحالی کا آئے گا، بارش باکثرت ہوگی اور پھل بھی باکثرت پیدا ہوں گے۔ جب اس شخص نے یہ تمام واقعہ بادشاہ کو سنایا تو اس نے کہا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو یہاں لایا جائے۔ جب وہ شخص پھر حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس آیا تو آپ نے فرمایا کہ جا کر بادشاہ سے پوچھو کہ ان عورتوں کا کیا قصہ ہے جنہوں نے اپنے ہاتھ کاٹ لیے تھے، بے شک میرا رب ان کے مکرو و فریب سے خوب واقف ہے۔ بادشاہ نے ان عورتوں کو بلا کر پوچھا تو انہوں نے کہا، ہم نے یوسف علیہ السلام میں کوئی برائی نہیں دیکھی۔ یہ دیکھ کر زلیخا بولی، اب تو حق ظاہر ہو گیا ہے۔ کہنے لگی، حقیقت میں نے ہی اسے ورگلایا تھا اور وہ بالکل سچا ہے۔ حضرت یوسف نے فرمایا کہ میں نے یہ کاروائی اس لیے کی ہے کہ عزیز کو معلوم ہو جائے میں نے پوشیدہ طور پر اس کی کوئی خیانت نہیں کی، کیونکہ اللہ تعالیٰ خیانت کرنے والوں کے فریب کو راس نہیں لاتا۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی بریت ظاہر ہو گئی تو بادشاہ مصر نے حکم دیا کہ حضرت یوسف علیہ السلام کو عزت کے ساتھ لایا جائے، میں شاہی خدمت ان کے سپرد کر دوں گا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر تم قحط سے بچنا چاہتے ہو تو خزانے کے کنجیاں میرے حوالے کر دو، کیونکہ میں حساب میں ماہر ہوں۔ چنانچہ عزیز مصر نے آپ کو شاہی خاندان بنا دیا۔ خوشحالی کے بعد قحط کا زمانہ آیا تو حضرت یوسف علیہ السلام نے نہایت میانہ روی سے جمع کیا ہوا غلہ عوام میں تقسیم کرنا شروع کر دیا۔ قحط کا اثر کنعان تک جا پہنچا، چنانچہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے بھی اپنے بیٹوں کو غلہ لانے کے لیے مصر بھیجا، مگر یوسف علیہ السلام کے بھائی بنیامین کو اپنے پاس ہی رکھا۔ جب حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی مصر میں پہنچے تو حضرت یوسف نے ان کو پہچان لیا، مگر وہ حضرت یوسف علیہ السلام کو نہ پہچان سکے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے بھائیوں سے کہا کہ اگلی دفعہ آؤ تو اپنے بھائی بنیامین کو بھی ساتھ لانا، تم کو بہت سا غلہ دیا جائے گا، اور اگر تم اس کو نہ لائے تو تم کو اناج نہیں ملے گا۔ جب یہ لوگ کنعان میں پہنچے تو انہوں نے حضرت یعقوب علیہ السلام سے کہا کہ ابا جان، اب ہمیں اس صورت میں غلہ مل سکتا ہے کہ بنیامین ہمارے ساتھ جائے، ہم اس کی پوری حفاظت کریں گے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے کہا کہ مجھے اب تم پر اعتبار نہیں، کیونکہ اس سے پہلے تم اس کے بڑے بھائی یوسف کو بھی ایسے ہی وعدہ کر کے لے گئے تھے، اللہ ہی ہے جو اس کی حفاظت کرے۔ حضرت یعقوب نے کہا کہ جب تک تم بنیامین کی حفاظت کا عہد نہ کرو میں اس کو تمہارے ساتھ نہیں بھیجوں گا۔ اس پر انہوں نے حلفیہ وعدہ کیا۔ اب باپ نے بیٹوں کو مشورہ دیا کہ وہ مصر میں ایک ہی دروازے سے داخل نہ ہوں، میں اللہ کے بھروسے پر بنیامین کو تمہارے سپرد کرتا ہوں۔ جب یہ سب بھائی مختلف دروازوں سے داخل ہوئے اور جس دروازے سے بنیامین داخل ہوئے اس دروازے پر حضرت یوسف علیہ السلام کی ان سے ملاقات ہو گئی، اور حضرت یوسف علیہ السلام نے انہیں بتایا کہ میں ہی تمہارا گم شدہ بھائی یوسف ہوں اور میں تمہیں اپنے پاس رکھنا چاہتا ہوں۔ چنانچہ بھائیوں نے غلہ باندھ لیا تو شور مچ گیا کہ غلہ ناپنے کا شاہی کٹورا گم ہو گیا ہے۔ ملازمین سرکار نے ان سب بھائیوں کو پکڑ لیا، سب کی تلاشی ہوئی۔ سب کے آخر میں جب بنیامین کے سامان کی تلاشی لی جا رہی تھی تو اس سے وہ کٹورا مل گیا، اور اس طرح بنیامین کو اپنے بھائی یوسف کے پاس رہنے کی صورت پیدا کر دی۔ اس کے علاوہ اس کو روکنے کا کوئی قانون نہیں تھا۔ اس پر حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی کہنے لگے کہ اس نے چوری کی ہے تو کوئی تعجب نہیں ہے، اور اس کے بھائی یوسف نے بھی چوری کی تھی۔ حضرت یوسف علیہ السلام یہ سب باتیں سن رہے تھے مگر خاموش رہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی چوری کا یہ واقعہ ہے کہ آپ بچپن میں اپنی پھپھو کے پاس رہتے تھے۔ جب حضرت یعقوب علیہ السلام نے ان کو اپنے پاس بلانا چاہا تو پھپھی نے ایک پٹکے کی چوری کا الزام لگا کر آپ کو اپنے پاس رکھنے پر مجبور کر لیا۔ یہ سب بھائی حیران ہو گئے کہ اب کیا کیا جائے۔ انہوں نے بہت منت کی کہ ہمارا باپ بوڑھا
اور اندھا ہے، وہ بیٹے کا غم برداشت نہ کر سکے گا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنی قمیض ان کو دے دی اور کہا کہ اس کو اپنے باپ کے منہ میں ڈال دینا، اور اگر ہو سکے تو ان کو اپنے ساتھ لے آنا۔ جب یہ بھائی گھر پہنچے تو انہوں نے حضرت یعقوب علیہ السلام کے چہرے پر حضرت یوسف علیہ السلام کا پیراہن ڈال دیا۔ خدا کی قدرت سے ان کی آنکھوں کی بینائی اسی وقت ٹھیک ہو گئی۔ اب یہ سب مصر میں حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس گئے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے شان اور دبدبہ کو دیکھ کر ان کے 11 بھائی اور ان کے والدین آپ کے سامنے جھک گئے، اور اس طرح وہ خواب پورا ہوا جس میں آپ نے دیکھا تھا 11 ستارے اور سورج چاند مجھے سجدہ کر رہے ہیں۔ اس طرح انہیں گمشدہ یوسف مل گیا اور یہ خوشی خوشی مصر میں رہنے لگے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کریں۔ آج کی ویڈیو کو کرتے ہیں اختتام۔ اللہ حافظ۔